اہل حدیث کو، اہل توحیدوں کو، مواحدوں کو جو ہی اجازت ملی وہ جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، یہ نعرے لگاتے ہوئے کہ حق آ گیا ہے، باطل مٹ گیا ہے، اس دربار کے پڑے ہوئے درخت پہ چڑھے اور اس کو ٹکڑوں ٹکڑوں میں تبدیل کر دیا، اس درخت کی جڑ کو اکھاڑ پھینکا، اور درخت کی جڑ نہیں اکھڑی، شرک کا مڈ پٹ دیتا۔ شرک کے درخت کو، اس جڑ کو، اس صنم کو، اس موجودہ ذات انوات کو ٹکڑوں میں بدل کر دیا۔ انہوں لوگوں نے انڈیا کل آنے ہیں پھر انہوں بڑھن آئیے انہوں لوگوں نے کیتا ٹالی دیا۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ تعالیٰ نے حق مسلک اہل حدیث حق نو فتح دیتی ہے، جیڑی ساڑی بات ہوئی سی انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نے سانو فتح دیتی ہے، اساں مڈ پڑ دیتا ہے۔ توحید کے کلہاڑے درخت پہ برس رہے تھے، آرے چل رہے تھے، اور میری آنکھوں میں مصطفیٰ علیہ السلام کا مکہ فتح کرنے کے بعد بتوں کو توڑنے کا منظر حدیث کی روشنی میں گھوم رہا تھا۔ میرے آقا نے بتوں کو توڑا علیہ السلام، اور یہ منظر بابے کے درخت کے کٹتے ہوئے اس صنم کا منظر اہل شرک کو درس دے رہا تھا۔ لوگوں، اگر یہ بابے کچھ کرنے کے قابل ہوتے، یہاں کی کیفیت یہ نہ ہوتی۔ ہماری زندگی اللہ کی طرف سے دی ہوئی نعمت ہے، اس زندگی کے اندر اللہ کی توحید کو سمجھ جاؤ۔ اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے، اور جو مر کے قبروں میں دفن ہو جائے وہ اپنا استنجا نہیں کر سکا تو اور کیا کرے گا؟ اس درخت کو کاٹ کر مردوں کی بے بسی کا اعلان اہل توحید نے سانگلہ ہل میں کیا، اور اہل حدیثوں تمہیں مبارک ہو، اہل توحید تمہیں مبارک ہو، اس درخت کو کاٹنے والوں تمہیں مبارک ہو، تم نے اپنے رسول کے صحابہ کے نقش قدم پہ چل کر ان کی سنت کو پھر زندہ کر دیا۔ مشرکین مکہ کا ایک بت تھا لات، سفید رنگ کی چٹان تھی، طائف کے ایک گھر میں اس کے اوپر چادر ڈال دی گئی تھی۔ آج بھی بابوں کی چادریں چلتی ہیں نا۔ انو چم چم اکھا نال لاو اے چادر ماتو لال دے، انو چم چم اکھا نال لاو اے چادر ماتو لال دے۔
चुम अखा नाल लावो ए चादर मादोलाल दी पढ़ कलमा नबी दा चढ़ावो ए चादर मादोलाल दी पढ़ कलमा नबी दा चढ़ावो ए चादर मादोलाल। ये चादर वाली सरकार आज की नहीं है, बड़ी पुरानी है। उस दौर के अंदर भी चादरें चढ़ती थी। चादर वाले आते थे ढोल बजाते हुए चादरें चढ़ाते थे। लात के ऊपर चादर चढ़ा दी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुगीरा बिन शुअबा रज़ियल्लाहु अन्हु को ताइफ भेजा, जिन्होंने इसको गिराकर इसके टुकड़ों तक को जला दिया। उस वक़्त का लात भी कुछ कर सका, और वो खाली चट्टान नहीं थी, पत्थर की मूर्ति नहीं थी। सही बुखारी में है, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं, लात एक नेक आदमी था जो सत्तू पिलाया करता था हाजियों को। जब उसका इंतकाल हुआ तो मुशरिकीन मक्का के सरदार अमर ने कहा, ये मरा नहीं है, पर्दा फरमा गया है। अभी आपने सुना ना उस हजरत का भी, ये मरा नहीं, पर्दा फरमाया है। उस वक्त से ये पर्दे वाले सरकार चलते आ रहे हैं। अमर ने कहा, ये मरा नहीं, पर्दा करके इस चट्टान के अंदर चला गया है। लोगों ने उस चट्टान के ऊपर कुब्बा भी बना लिया, उसकी पूजा भी शुरू कर दी। मुशरिकीन मक्का का एक और बुत अल-उज़्ज़ा, इमाम इब्न जरीर रहमहुल्लाह फरमाते हैं, ये दरख्त था जिस पे इमारत तामीर कर दी गई। इस इमारत को भी गिलाफ पहना दिया गया। अबू सुफियान ने जंगे उहद के अंदर फखरिया अंदाज में इसी का नाम लिया था और कहा था, लना उज़्ज़ा वला उज़्ज़ा लकुम, हमारा उज़्ज़ा है, तुम्हारा कोई उज़्ज़ा नहीं है। तो मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से कहा था, इसको जवाब दो। कहा, अल्लाह के हबीब क्या जवाब दे? कहा, फरमाओ इसको कहो, अल्लाहु मौलाना वला मौला लकुम, अल्लाह हमारा मौला है, तुम्हारा कोई मौला नहीं है। इमाम नसाई की रिवायत के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना खालिद को इस बुत को तोड़ने के लिए रवाना किया। उन्होंने दरख्तों को काट दिया, वहां लगे हुए दरख्तों को काट दिया, जैसे सांगला हिल के अंदर अहले तौहीद ने दरख्तों को काटा। अहले हदीसों के इमाम खालिद इब्न वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पहले ये अमल किया था मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम के हुक्म पर। वापिस आए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर दी। आपने कहा, खालिद तुमने कुछ नहीं किया, दोबारा जाओ। वो दोबारा गए। वहां के मुजावर या उज़्ज़ा का नारा लगाते हुए पहाड़ों में छुप गए। जब सैयदना खालिद मजीद करीब हुए, एक औरत वहां से निकली, बरहना नंगी, मुठिए भर भर के मट्टी अपने बालों में डाल रही थी। जुबाने हाल से कह रही थी, वाबी आ गए। जुबाने हाल से कह रही थी, वाबी आ गए, इना कोई शय छड़नी। वो दौड़ती भी बाहर निकली। सैयदना खालिद ने एक ही तलवार से वार किया और उसकी गर्दन को उसके गंदे वजूद से दूर कर दिया। इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हकीकत में यही उज़्ज़ा। लोग आवाज सुनते थे इस बुत से, और ये आवाज इसी औरत की आवाज थी। इमाम अबू सालेह रहमहुल्लाह फरमाते हैं, उज़्ज़ा के पास उन लोगों का अंदाज़े इबादत ये था। मुशरिकीन मक्का की खबर दे रहा हूं आपको, उस दौर के मुशरिका इबादत का अंदाज दरख्तों के साथ क्या था? उस पर वो धागे बांधते थे, कपड़े बांधते थे। जाओ अपने पीरों फकीरों के दरबारों का नजर दौड़ा लो, बाबा जी की कब्र पे बरगद का दरख्त है, कीकर का दरख्त है, टाली का दरख्त है, उसके नीचे टहनियों से कपड़े बंधे हुए, धागे बंधे हुए। सुल्तान बाऊ की कब्र पे बेरी का दरख्त है, उस पे धागे भी बनते हैं, नीचे चादर भी बिछती है। चादर बिछाने वाले अकीदा रखते हैं, ऊपर मुंह करके बेर डिग गया तो पुत्र होएगा, पत्ता गिर गया तो बेटी होगी, टहना टूट के गिर गया तो फिर की होएगा, और अगर तिनका गिर गया तो क्या तीसरी नस्ल होगी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये दरख्तों के पुजारी आज के नहीं हैं, उस दौर के अंदर भी ये खजूर का दरख्त था, इसके साथ धागे और कपड़े बांधते थे। मनात मक्का और मदीना के दरमियान ये बुत था। औस और खजरज इसकी ताज़ीम करते थे। फतह मक्का के साल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु को इसको तोड़ने के लिए रवाना किया। और याद रखिएगा, अहले तौहीद को अल्लाह जब भी हुकूमत देता है, यहां ये नुक्ता याद रखना, किसी दरबार को तोड़ना, मिटाना, दरख्त को काटना, मिटाना उसकी जिम्मेदारी है। जिसको अल्लाह इतनी ताकत दे कि वो उसको गिराने के बाद दोबारा बनाने की इजाजत ना दे। ये ना हो कद्दी राती जाके कार्रवाई पा छो और तोड़ के घर आ जाओ,
سارا پنڈ دے مشرک کٹھے ہو جانتے پھر اپنے ہتھی بنا کے دینا پہ جوے. حکمت سے کام لیں. ان درباروں کو گرانا توڑنا, ان پوجے جانے والے درختوں کو کاٹنا حکومت کی ذمہ داری ہے. اور اللہ جب بھی اہل توحید کو حکومت دیتا ہے, جیسے اہل توحید کے امام اعظم محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پاک سرزمین سے بتوں کو توڑوایا, صحابہ کو بھیجا, درختوں کو کٹوایا, اس کے ماننے والے ہر دور میں یہ عمل کرتے رہے. اور ماضی قریب میں امام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے امام محمد بن سعود رحمہ اللہ کے ساتھ مل کر اس پاک سرزمین پر بنے ہوئے قبوں کو توڑا, قبروں پہ بنے ہوئے درباروں کو توڑا, بنے ہوئے کمپلیکس توڑے. آج تو آپ کے ملک میں مسلمان عوام کی خون پسینے کی کمائی اور ٹیکسوں سے کروڑوں روپے لگا کر بابا جی کے دربار پہ کمپلیکس بن رہے ہیں. اور یہ درباروں پر بنے ہوئے قبوں کو محمد بن عبد الوہاب نے توڑا, محمد بن سعود نے توڑا رحمہم اللہ. امیر عینہ کے ساتھ مل کر جب زید بن خطاب کے قبر پر بنے ہوئے قبے کو توڑنے کے لیے آگے بڑھے تو امیر صاحب نے کہا آپ کی بات تو مانتا ہوں لیکن یہ بہت بڑی عظیم ہستی ہیں, ان کے قبے کو توڑیں گے تو بہت بڑی مصیبت آ جائے گی, ہم نہیں توڑ سکتے. انہوں نے کہا اچھا یوں کرو, تم زندوں کو سنبھال لو, ہم جانے اور یہ قبہ جانے, ہم جانے اور یہ دربار جانے. ہاں اس نے کہا یہ ٹھیک ہے. امیر صاحب نے زندوں کو روک لیا, اپنی فوج لگا دی. امام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ آگے بڑھے اپنے شاگردوں کے ساتھ, اور اللہ کے ولی کی قبر پہ جو غیر شرعی قبہ بنایا گیا تھا اس کو توڑ ڈالا اور اس قبر کو سنت کے مطابق بنا دیا. یہ اولیاء کی توہین نہیں ہے. کچھ لوگ دھوکہ دیتے ہیں, کلپ بناتے ہیں, دیکھو جی وہابی خود مان رہے ہیں کہ صحابہ کرام کی قبروں پہ بنے ہوئے قبے ہم نے توڑے. ہاں اللہ کی قسم یہ اولیاء کی, صحابہ کرام کی, سیدنا زید بن خطاب کی توہین نہیں ہے, بلکہ یہ ان کی عزت ہے, یہ حقیقی عزت ہے کہ ان کی قبر کو ویسے بنا دیا جائے جیسے مصطفیٰ کی حدیث ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جیسے آج سانگلہ ہل کے اندر ان زندوں کو اس حضرت نے روک لیا تو مردہ اہل توحید کو نہ روک سکا. یہ سنت ہر دور میں حکومت ملنے پر اہل توحید ادا کرتے رہے. اور پھر امام عبدالعزیز آل سعود رحمہ اللہ کو اللہ نے جب اس زمین پر حکومت عطا فرمائی, انہوں نے پھر مصطفیٰ علیہ السلام کی سنت پہ عمل کرتے ہوئے تمام قبوں کو گرایا, تمام درباروں کو گرایا, پوجی جانے والی قبروں کو گرا کر ان کو کچی قبریں بنایا جیسے اللہ کے حبیب نے حکم دیا تھا. اہل شرک اور اہل بدعت کو ان کا یہ فعل پسند نہیں آیا. اس وقت سے آگ لگی ہے اور ہر سال ان حدام جنت البقیع کا جلوس نکالتے ہیں اور گالیاں دیتے ہیں. اشتر علامہ گفتار حسین صادقی قدرت الہی سخی محمود تے دیگر علماء نے کی تھی. اس موقع تے اپنے پیغام وچ قائد ملت جعفریہ پاکستان سید حامد علی موصفی نے کہا ہے کہ جنت البقیع تے جنت المولا دے عظمت رفتہ دی بحالی صرف امت مسلمہ دا نہیں بلکہ پوری انسانیت دا مسئلہ ہے. اسلام آباد عالمگیر یوم انہدام جنت البقیع دے خلاف کڈے گئے جلوس نال خطاب کردے ہیں علماء نے کہا کہ 57 اسلامی ملکاں تے خوف و راز چھایا ہویا ہے تے OIC جیا ادارہ مسلماناں تے ہون والے مظالم دے خلاف آواز چکن تو قاصر ہے, جبکہ مغربی قوتاں مسلمانوں نو زیر کرن لئی نت نویں منصوبے تیار کر رہی ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ مسلمانوں نو اپنے اختلافات بھلا کے ایک ہو جانا چاہیے تاکہ شیطانی قوتاں دے عزائم نو ناکام بنایا جا سکے. انہوں نے کہا کہ سعودی حکومت صحابہ کرام تے اہل بیت عزام دے انہدام شدہ مزار خود تعمیر کرے یا سانو اس دی اجازت دے. انسداد دہشت گردی دے قبر کے پجاری تو گالیاں دیتے ہی دیتے ہیں, جنہوں نے توحید کا چولا پہنا ہوا ہے اندر سے اسی پارٹی کے ہیں, اوپر سے توحید کا چولا ہے وہ بھی گالیاں دیتے ہیں. مولانا طارق جمیل صاحب فرماتے ہیں محمد بن عبد الوہاب بڑے متشدد تھے, انہوں نے مکہ اور مدینے میں جتنے آثار تھے سارے توڑ دیے. اور میں کہا کرتا ہوں کہ وہ توحید میں اتنے آگے بڑھ گئے کہ آثار بھی مٹا دیے, اور ہمارے علاقے کے لوگ شرک میں اتنے آگے بڑھ گئے کہ قبروں پہ سجدے کرنے لگے. دونوں کمی بیشی کا شکار ہوئے. عبد المحمد بن عبد الوہاب نجدی درعیہ میں تھے, جو تھے وہ کبھی بھی غیر مقلد